أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام سامعین، ناظرین و ناظرات کی خدمت میں امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولادت با سعادت کے موقع پر ہدیہ تبریک عرض کرتا ہوں اور چند اشعار سامعین و ناظرین کی خدمت میں امام زمانہ کے حوالے سے ایک مکالمے کی شکل میں. با ادب میں نے کہا مولا امام عصر سے، چاہتا ہوں میں اجازت آپ کے دیدار کی. با ادب میں نے کہا تو امام وقت نے مجھ سے کہا میرے محب، تو امام وقت نے مجھ سے کہا میرے محب، بالیقین ہوگی زیارت آخری سردار کی. ہو اگر جذبہ زیارت کا تو سن لو شرط ہے، ہو اگر جذبہ زیارت کا تو سن لو شرط ہے، تم کرو اصلاح اپنے قول کی افکار کی، تم کرو. پھر کہا میں نے کہ دامن ہے گناہوں سے بھرا، پھر کہا میں نے کہ دامن ہے گناہوں سے بھرا، پھر کہا میں نے کہ دامن ہے گناہوں سے بھرا، میں کروں اصلاح کیسے سیرت و گفتار کی. با ادب تب یہ فرمایا کہ دیکھو عیب جوئی چھوڑ دو، تب یہ فرمایا کہ دیکھو عیب جوئی چھوڑ دو، سامنے سیرت کو رکھو احمد مختار کی. با ادب میں نے کہا آئے جو تم پر مصیبت مت کرو آہو فغاں، آئے جو تم پر مصیبت مت کرو آہو فغاں، نفس کو دعوت دو اپنے صبر اور ایثار کی. نفس کو ہو اگر جلوہ نما جاہو حشم کی حسرتیں، ہو اگر جلوہ نما جاہو حشم کی حسرتیں، یاد کر لو تم خلافت حیدر کرار کی. ظلم و استبداد کے نرغے میں گھر جاؤ اگر، ظلم و استبداد کے نرغے میں گھر جاؤ اگر، ڈھال دو سیرت میں خود کو عابد بیمار کی. پھر یہ چاہا اپنے مولا سے کہ فرمائے مزید، پھر یہ چاہا اپنے مولا سے کہ فرمائے مزید، تب یہ فرمایا کہ دیکھو بات ہے اسرار کی. تم نہیں کرتے غریبوں اور یتیموں کا خیال، تم نہیں
करते यतीम और गरीबों का ख्याल, फिक्र करते हो फकत तुम अपने ही घर बार की, दावा करते हो जबानी दोस्ती का तुम फकत, दावा करते हो जबानी दोस्ती का तुम फकत, बात सुनते ही नहीं तुम अपने ही अवतार की, वो हमारे नासिरों में हो नहीं सकते शुमार, वो हमारे नासिरों में हो नहीं सकते शुमार, जो भी करते हैं हिमायत दीन के गद्दार की, आमिरो ना ही बनो तुम नफ्स के अपने रजा, आमिरो ना ही बनो तुम नफ्स के अपने रजा, बाद में फिक्र हिदायत तुम करो अग्यार की, बादब मैंने कहा मौला इमाम असर से, चाहता हूँ मैं इजाजत आपके दीदार की। والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.